یہ بتائیں کہ آپ نے تعلیم و تربیت کے لیے آپ کا مین آبجیکٹیو رہا ہے, تو آپ کی کیا اچیومنٹس ہیں کشمیر میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت مہربانی جی, آپ نے بہت سنجیدہ اور سوال کیا جو ہمارے ایون پوری انسانیت کی بھی ضرورت ہے, دوسروں عما کی بھی ضرورت ہے, اور کشمیر میں تو بطور خاص اللہ کا کشمیر پر یہ احسان عظیم ہے کہ کشمیر میں لا اینڈ آرڈر 100% ہے, کرمینل ریٹ 0.01% بھی نہیں ہے. ملک میں سب سے زیادہ بیسک نیڈز ہوتی ہے, اور میں ایز اے پریزیڈنٹ پاکستان پیپل پارٹی کی حکومت تھی, اللہ نے موقع دیا پاکستان پیپل پارٹی, اور خاص کر کے میں جب چانسلر بنا تو چار یونیورسٹی, چار کیمپس, ٹوٹلی 10 ڈسٹرکٹ ہیں, 10 میں ہمارے کشمیر میں 5 کیمپس اور 5 یونیورسٹی ہیں, اور ٹوٹل آبادی ہے 50 لاکھ کے قریب. یہ بات نہ یورپ میں ہو سکتی ہے, نہ امریکہ میں ہو سکتی ہے, نہ مڈل ایسٹ میں ہو سکتی ہے, اتنے کم آبادی میں یونیورسٹی اور کالج دینا. آزاد کشمیر میں 85% ریلیجیس مائنڈیڈ, مذہبی لحاظ سے لوگ بڑے مضبوط ہیں, کوئی وہاں سنی شیعہ بریلوی تبلیغی کا سوال نہیں ہے, سب ایک لوگ ہیں. دوسرا اللہ کا کرم, 3 میڈیکل کالج بنائے, ایک میڈیکل کالج تھا 72 سال میں آزاد کشمیر میں, ایک پونچھ ڈویژن میں بنایا, ایک میرپور میں, ایک مظفرآباد میں. کریڈٹ پارٹی کو گیا, ایکچولی مودی صاحب تھے ہمارے پرائم منسٹر, کیبنٹ, اس سے یہ ہوا کہ مقبوضہ کشمیر کے 170 اسٹوڈنٹ آزاد کشمیر میں انڈین پاسپورٹ پہ پڑھ رہے ہیں. کریڈٹ گیا پاکستان کو, تیرے میرے پاکستان کو. یہ لوگوں کو جا کے ایسے لیڈر بناتے پھرتے, ان کو پتہ ہی کوئی نہیں ہے کہ بیسکلی اصل قوم کا ہیرو کون ہے. اس سے یہ ہوا کہ وہ کریڈٹ پاکستان کو اس لیے گیا کہ پاکستان بجٹ دیتا ہے. پھر گلگت بلتستان کا 8000 اسٹوڈنٹ ہے, بلوچستان, پنجاب, کے پی کے, سندھ, یہ سب سے زیادہ آزاد کشمیر میں بچے اور بچیاں پڑھ رہے ہیں, اس لیے کہ وہاں لا اینڈ آرڈر بہت زیادہ ہے. آپ کا فیصلہ آباد کا بڑا میجارٹی بچے وہاں پڑھ رہے ہیں ایگریکلچر یونیورسٹی میں, پونچھ میں. وجہ کیا تھی کہ بھائی آپ نے انسانیت کو اگر کہیں کرنا ہے اس بات پر کہ یہ ضرورت ہے وقت اور آزاد کی, تو تعلیم پر توجہ دے. اس سے یہ ہوا آزاد کشمیر کے میڈیکل کالجوں نے, خاص کر پونچھ ہیں, ڈاؤ میڈیکل کراچی, سندھ میڈیکل, یہ اس کا آرمی میڈیکل, سارے نشتر میڈیکل, ایڈجسن, یو نیم اٹ, سب کو ٹاپ کیا. پونچھ میڈیکل کالج ہے 2 دفعہ. یہ ہے کشمیر میں ہماری تعلیمی ریشو ہے 80%. ناظرین, آج فورتھ فلر کی ٹیم فیصل آباد میں سردار صاحب کے ساتھ اسپیشل ہم نے گفتگو کی ہے. آپ ایک بزنس ٹرپ پہ فیصل آباد آئے ہوئے ہیں, اور فرسٹ ٹائم ہمیں پتہ چلا کہ کشمیر میں جو ان کی ایجوکیشن کی ڈیولپمنٹ اور پروموشن کے علاوہ جو یونیورسٹیز اور کالجز کا انہوں نے جال بچھایا, اس میں 80% جو تعلیمی جو قابلیت ہے اور ایفیشنسی میں اضافہ ہو. تھینک یو ویری مچ فاروق مزاح.